बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सबसे पहले तो आपको मरियम जूनियर की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। अगर अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल मरियम जूनियर ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब भी कर दें, लाइक भी कर दें और शेयर भी कर दें। निगाहे वली में वो तासीर देखी, निगाहे वली में वो तासीर देखी, बदलती हज़ारों की तकदीर देखी। मेरे प्यारे बहन भाइयों, इस वक्त मैं अपने ब्लेड चक नंबर 119 में मौजूद हूँ। आज मैं आपके लिए एक ऐसी वीडियो, एक ऐसा व्लॉग लेके आई हूँ कि हमारे ब्लेड चक नंबर 119 को एक ऐसा शर्फ हासिल हुआ है जिससे सब नौजवान हैं उससे जो फ़ायदा हासिल कर सकेंगे। तो मेरे साथ मौजूद हैं जनाब पीर सैयद मसूद शाह गिलानी साहिब, और अगर मैं इनका आपको तारफ़ बताती चलूँ कि ज़िला अटक से इनका ताल्लुक़ है और ये 7वीं पीढ़ी है, अपने जो आबा अजदाद की एक नस्ल को लेके चल रहे हैं। हज़रत ख्वाजगान सैयद नूर मोहम्मद गिलानी चुराही के फ़िज़ान नज़र और हज़रत सैयद सूफ़ी मोहम्मद मसूदुल हसन शाह गिलानी साहिब की नज़र करम की तफ़ैल पीर सैयद बदर मसूद शाह गिलानी साहिब की ज़ेरे सरपरस्ती जामिया मस्जिद व खानका नूरिया चराहिया सांगला हिल की तमीर जारी है। तो मैं इनका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने मेरे YouTube चैनल मरियम जूनियर ऑफिशियल को ये शर्फ बख्शा, या आपने मुझे शर्फ दिया कि आपने जो मुझे देख रहे हैं, जो मुझे सुन रहे हैं, आपने जो एक फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में जो आप इस दीन की तबलीग कर रहे हैं कि वो देख सकें आपको। तो यहाँ पर मेरे प्यारे बहन भाइयों, नौजवानों को इस्लामी साइंसी तलीम के साथ साथ जो टेक्निकल तलीम भी दी जाएगी। तो ये हमारी ब्लेड चक नंबर 119 की आवाम के लिए बाइसे फ़ख्र है, बाइसे खुशबख्ती है कि आपने ये हमें शरफ बख्शा। ज़िला अटक से 500 किलोमीटर के फासले पर आप इधर आए। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, अभी हम इनसे गुफ्तगू भी करते हैं और आप तक पहुंचाते हैं कि इनका ये सिलसिला है कैसे शुरू हुआ और ये जो ब्लेड चक नंबर 119 को उन्होंने कैसे शर्फ बख्शा। तो आप सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने मुझे अपना कीमती टाइम मुझे दिया मेरे YouTube चैनल को। तो आप मुझे सबसे पहले ये बताएं कि 500 किलोमीटर के फासले पर आप ब्लेड चक नंबर 119 में आपने ये जो तलीमी जो आगाज़ किया है इसका, तो आपको इस जो मदारिस की, इस मस्जिद की ज़रूरत क्यों पेश आई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारा सिलसिला जो तकरीबन 250 साल से खानकाह नूरिया चूरा शरीफ से जारी है। हमारे बुज़ुर्गों ने सिर्फ़ इतने 500 किलोमीटर के फ़ासले पर ये जो काम हो रहा है नहीं किया, बल्कि हमारे आबा अजदाद ने, हमारे बुज़ुर्गान दीन ने, हमारे आला हज़रात ने वो हज़ारों किलोमीटर दूर तक तबलीग दीन की। मेरे जद आला हज़रत सैयद ख्वाजगान सैयद नूर मोहम्मद चुराही रहमतुल्लाह अलैह ने इंडिया में UP-CP से लेकर के बांग्लादेश और जम्मू कश्मीर और कश्मीर के दूर दराज इलाकों तक और इंडिया के दूर दराज इलाकों तक उस ज़माने के अंदर, और उधर अफ़गानिस्तान, आज़रबाईजान, ताजिकिस्तान के एरिए तक, इन तमाम इलाकों के अंदर तबलीग दीन की और अपने खुलाफा को वहाँ पे डिप्यूट किया और वहाँ अपने दीनी और दुनियावी तालीम के साथ साथ खानकाही निज़ाम को भी उरूज बख्शा। हमारा यहाँ पे आने का सिलसिला जो है वो काफ़ी अरसे से जारी है। मेरे दादाजी रहमतुल्लाह अलैह सैयद मोहम्मद सईद शाह रहमतुल्लाह अलैह इस इलाका में तशरीफ़ लाने वालों में से हैं और उनके दीगर हजरात भी यहाँ पे तशरीफ़ लाते रहे। मेरे वालिद ग्रामी रहमतुल्लाह अलैह ने सांगला हिल में तबलीग दीन की, फिर इर्द गिर्द के इलाकों में भी तबलीग दीन का सिलसिला जारी रखा। फिर उनके विसाल के बाद मुझे ये शर्फ नसीब हुआ कि मैं इस तबलीग दीन को जारी रख सकूं, और हमने मुख्तलिफ़ मकामात पर मसाजिद व खानकाह को बनाया है, उसकी तामीर की है। उनमें से एक ये खानकाह भी है जो ब्लेड 119 में ज़ेर तामीर है, और यहाँ इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम तबलीग दीन के सिलसिले को जारी रखेंगे। ठीक है, तो आप ये बताएं कि इधर ब्लेड चक नंबर 119 में मस्जिदें भी हैं, मदारिस भी हैं,
تو آپ ادھر ہماری نسل کی کیا تربیت کرنا چاہتے ہیں؟ ہمارے اصل میں بنیادی مقصد یہ ہے یہاں پہ خانقاہ بنانے کا یا مسجد بنانے کا کہ ایک ایسا علمی و فکری تعلیم دی جائے عوام کو، بڑے لوگوں کو، بڑی عمر کے لوگوں کو جمعہ کے خطبات کے ذریعے یہاں پر تعلیم دی جائے. یہاں سے انشاءاللہ العزیز یہ آنے والے جمعہ یہاں پہ اس کا افتتاح ہو رہا ہے، جمعہ خطبہ جمعہ کا بھی. تو خطبات جمعہ کے ذریعے اور دیگر دروس کے ذریعے ہم انشاءاللہ العزیز قرآن و سنت کی تعلیمات کو یہاں پہ عام کریں گے، اور اس کے بعد یہاں پر ایک خانقاہی نظام بھی قائم کریں گے تاکہ اللہ رب العزت کے ساتھ جو باطنی سلسلہ ہے، دینی ظاہری تعلیم کے ساتھ ساتھ جو باطنی تعلیم کا سلسلہ ہے اس کو بھی جاری کیا جائے، کیونکہ سلسلہ طریقت نقشبندیہ کی جو تعلیم ہے وہ اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنے کے لیے بہت ضروری ہے، اور اس کے فروغ کے لیے بھی یہاں پر ایک نظام قائم کیا جائے گا. یہی وجہ ہے کہ اس جگہ کا اس جگہ یہ جو تعمیر ہو رہی ہے اس کا صرف جامع مسجد نوریہ چرائیہ نہیں ہے، بلکہ جامع مسجد و خانقاہ نوریہ چرائیہ ہے، وہ ایجوکیشنل کمپلیکس بھی یہاں پہ بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم نے سنا ہے کہ سلسلہ نقش بندیہ کے بزرگان نے دین اسلام کی تبلیغ کے لیے اپنے گڑوں کو چھوڑا، اپنے گاؤں کو، اپنے شہر کو چھوڑا. تو آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ جو مجھے دیکھ رہے ہیں، جو میرے سبسکرائبر ہیں، جو میرے ویورز ہیں، آپ ان کو کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بیٹا، بسم اللہ. ہمارے آباء و اجداد نے ہمیشہ ایک ہجرت کا سلسلہ جاری رکھا ہے. ہمارا چونکہ تعلق جو ہے حضرت امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد میں سے ہم، اور ہمارے آباء و اجداد یعنی کہ مدینہ منورہ سے نکلے اور مختلف علاقوں سے، بغداد سے ہوتے ہوئے خراسان کے علاقے میں اور وہاں سے افغانستان کے علاقے سے ہوتے ہوئے یہ چورا شریف کی مقام پر تشریف لائے. یہ جو گھروں کو چھوڑنا ہے یا ہجرت کا جو سلسلہ ہے یہ دین کے لیے ہے. ہمارے آباء و اجداد نے ہمیشہ دین کی خاطر اپنے گھروں کو، اپنے آباد علاقوں کو چھوڑ کر کے دین کے تبلیغ کے لیے ان مقامات کو مرکز بنایا ہے. ہمارے حضرت خواجہ خواجگان سید نور محمد چرائی رحمۃ اللہ علیہ تیران شریف جو قبائلی علاقہ کہلاتا تھا، آج کل سیٹل ایریا میں آ گیا ہے پاکستان کے، اور قضائی ایجنسی سے وہاں سے ہجرت کر کے چورا شریف اس مقصد کے لیے ڈیرہ لگایا تھا کہ تاکہ وہاں سے ظاہری اور باطنی تعلیم کو فروغ دیا جا سکے. اور پھر ہمارے بزرگوں نے مختلف جگہوں پر سلسلے بنائے، اور اگرچہ ہم چورا شریف میں ہی رہتے ہیں لیکن ہماری زندگی کا اکثر و بیشتر حصہ مختلف مقامات پر تبلیغی دوروں میں ہی گزرتا ہے، اور مختلف مقامات پر دروس کے سلسلے جاری رہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ نے جو ایک گفتگو میں نے ان سے کی، جو اپنا وہ سلسلہ لے کر 500 کلومیٹر کے فاصلے پر ادھر پلیٹ چک نمبر 119 کو انہوں نے شرف بخشا، ہمیں شرف بخشا کہ انہوں نے یہ جو دینی تعلیم ہے، ٹیکنیکل تعلیم کا آغاز کیا ہے. تو اہل علاقہ بالخصوص بلیڈ چک نمبر 119 کی عوام آپ کا شکر گزار ہیں، شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جو آپ نے ایک دین اسلام کی تبلیغ کے لیے آپ نے جس طرح بتایا کہ جب ہم دین اسلام سے اللہ کی راہ میں چلتے ہیں تو پھر گھر بار کو چھوڑنا پڑتا ہے. تو آپ نے یہ ہمارے بلیڈ چک نمبر 119 کو شرف بخشا کہ آپ ادھر آ کے اپنی جو تعلیم میں جو سلسلہ آپ کا ادھر شروع کر رہے ہیں. تو یہ جو ہماری آنے والی نسلوں کے لیے ایک مشعل راہ ہے. تو یہ جو آپ میرے پیارے بہن بھائیوں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ان کے مریدین ہیں وہ رات کو جو ان کی وہ محبت میں آ کر کام کرتے ہیں سارا، اور وہ اللہ کی راہ میں جو کام کرتے ہیں. تو میرے پیارے بہن بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور میں ایک دفعہ ان کا پھر تہہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ نے جو میرے یوٹیوب چینل مریم جونیئر آفیشیل کو یہ شرف بخشا کہ آپ نے مجھے اپنے قیمتی ٹائم میں سے تھوڑا سا ٹائم نکالا اور اپنی ہسٹری بتائی کہ جو آپ کے آباء و اجداد نے دین اسلام کے لیے قربانیاں دیں. تو میرے پیارے بہن بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی تو لازمی لائک کرنا ہے، اور میرے یوٹیوب چینل مریم جونیئر آفیشیل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کر کے ظلم کے خلاف میری جو جہد کا حصہ بننا ہے. شکریہ.